عملیات و تعویذات کی دنیا کے ناظرین و سامعین، میں بندہ نجیز کی طرف سے السلام علیکم۔ عملیات کی دنیا میں بڑے بڑے طلسمات آپ نے دیکھے ہوں گے، بڑے بڑے اعمال آپ نے سنے ہوں گے، بڑے بڑے طلسمات آپ نے آزمائے ہوں گے، مگر آج جو طلسم میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں، یہ عملیات کی دنیا میں بادشاہ سردار کی حیثیت رکھتا ہے۔ قدیم سریانی زبان کا یہ طلسم اپنی مثال آپ ہے۔ محبوب کو دل و جان کے ساتھ آپ کی طرف کھینچنے کے لیے لاجواب طلسم ہے۔ محبوب آپ کے حکم کی روگردانی نہیں کر سکے گا، وہ چاہتے ہوئے بھی آپ سے دور نہیں رہ سکے گا۔ وہ سوئے گا تو یاد آپ کی ہوگی، وہ چلے گا تو یاد آپ کی ہوگی، وہ کھانے بیٹھے گا تو یاد آپ کی ہوگی، وہ آپ کی یاد سے روگردانی نہیں کر سکے گا۔ یہ طلسم ہے بھی بڑا زبردست، طاقتور اور محبت کے عملیات کا بادشاہ عمل یہی طلسم ہے۔ تو ڈیٹیل سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل عملیات و تعویذات کی دنیا کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو طلسم آپ کے سامنے ہے، آپ چاہیں تو اس کو فوٹو کاپی بھی کروا سکتے ہیں، ورنہ منوان ترتیب کے ساتھ سیدھی طرف سے لکھیں۔ پہلے اشکال سیدھی طرف سے بنانا شروع کریں اور اس کے بعد حروف لکھیں، وہ بھی سیدھی طرف سے بنانا شروع کریں۔ اگر آپ نے خود بنانا ہے تو زعفرانی سیاہی کے ساتھ اس کو بنائیں۔ بنانے کے بعد اس کو اچھی طرح کا پرفیوم، عطر جس میں الکول وغیرہ نہ ہو، اس سے اس کو معطر کریں۔ معطر کرنے کے بعد آپ اس کو رکھ دیں۔ تھوڑی دیر کے بعد جب خوشبو تھوڑی ہلکی ہوگی، تو اگر آپ چاہیں تو اس کو کسی بھی پانی میں، شربت میں، میٹھے میں، حلوہ میں، شیرینی میں ڈال کے محبوب کو کھلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کھلانے کی استطاعت نہیں رکھتے تو آپ اس کو کسی ایسی چیز میں، کسی ایسی مٹھائی میں، کسی ایسے حلوے میں، کسی سیویاں یا دیگر کوئی کسٹرڈ وغیرہ، جو کوئی بھی میٹھی چیز جو مٹھائی کے طور پہ پیش کی جاتی ہو، اس میں اس کو پکوائیں۔ شرط اس کی یہ ہوگی کہ اگر آپ نے حلوہ پکوانا ہے تو خود ہی پکوانا ہے، کھیر تیار کرنی ہے تو خود ہی کرنی ہے، جو بھی آپ نے چیز بنوانی ہے خود بنوانی ہے، اور اس میں اس نقش کو ڈال دینا ہے تاکہ یہ اچھی طرح اس میں مکس ہو جائے، اس کے اثرات اس میں داخل ہو سکے۔ لکھنے کے بعد اگر آپ اس کو کھلا نہیں سکتے، آپ کی استطاعت نہیں ہے، آپ کی پہنچ نہیں ہے، یا وہ دور ہے، یا جان پہچان نہیں ہے، وہ کھاتا نہیں ہے، تو آپ نے مقصد کا تصور رکھتے ہوئے کیڑوں کو، مکوڑوں کو، پرندوں کو یا حشرات الارض، جو بھی چیزیں ہوں، آپ ان کو ڈال دیں۔ وہ جیسے جیسے کھائیں گی اسی طرح کے اثرات آپ کے محبوب پہ وارد ہوں گے۔ یہ ایک طریقہ ہے، یہ عملیاتی اصول ہے کہ اگر محبوب کو آپ کچھ کھلا نہیں سکتے، پلا نہیں سکتے، اس تک استطاعت نہیں ہے، تو آپ اس کو حشرات الارض، زمینی کیڑے مکوڑوں جانوروں کو کھلا دیتے ہیں، پرندوں کو بھی کھلا سکتے ہیں۔ یہ ایک عملیاتی قانون ہے، یہ ایک اصول ہے۔ تو آپ اس کو جمعرات والے دن پہلی ساتھ میں، جمعے والے دن پہلی ساتھ میں لکھ سکتے ہیں، اور لکھنے کے بعد آپ اس سے متعلقہ جو بھی طریقہ کار میں نے بتائے ہیں، اس سے کسی بھی طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک ہی بار کا عمل ہے۔ اگر آپ کیڑوں کو کھلائیں گے تو ہر جمعرات کو، یعنی کہ تین جمعرات لگاتار آپ نے یہ کرنا ہے، جمعرات کو کریں یا جمعے کو، یعنی کہ تین مرتبہ یہ ہم نے دہرانا ہے۔ تو درمیان میں ہفتہ اتوار، سوار، منگل، بدھ، جمعرات، یعنی کہ اگلے تک آپ نے ان درمیان میں عمل نہیں کرنا، آپ نے صرف تین بار ہی اس کو دہرانا ہے، یعنی کہ ہمارے 21 دن میں صرف تین مرتبہ ہم کریں گے، چاہے جمعے کو کریں یا چاہے جمعرات کو کریں۔ اگر آپ کیڑوں کو کھلائیں گے، مکوڑوں کو کھلائیں گے، پرندوں کو کھلائیں گے، حشرات الارض کو کھلانا ہے، تو اس کا طریقہ کار یہ ہے۔ اگر آپ کی محبوب تک پہنچ ہے، آپ اس کو کھلا سکتے ہیں، پلا سکتے ہیں، تو پھر ایک ہی مرتبہ آپ اس کو کریں اور اس کے اثرات اپنی آنکھوں سے ملاحظہ فرمائیں۔ تو امید کرتا ہوں
कि आपको ये अमल पसंद आएगा। और फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल अमलियात व तावीज़ात को सब्सक्राइब कर दें। इस चैनल को आपकी सब्सक्राइब करने की बहुत ही सख्त ज़रूरत है। लाइक भी करें और हमारे चैनल को शेयर भी करें, और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे और हमारी वीडियो तक आपकी पहुँच रहे। बहुत शुक्रिया।